हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज की कहानी है पछतावा। मम्मा, वो पेंडू सा है, इससे शादी नहीं करनी, अफशा अपनी माँ से कह रही थी। माँ ने प्यार से कहा, बेटी वो तुम्हारा कज़न है, अच्छा लड़का है, क्यों शादी नहीं करनी। इससे अफशा ने कहा, मम्मा वो पेंडू सा लगता है, ना इससे कपड़े पहनने की तमीज़ है और ना ही इसे बात करने की तमीज़ है, मैं इसके साथ शादी नहीं करूँगी। माँ ने कहा, अफशा शादी तो करनी पड़ेगी, तुम राज़ी हो या ना हो। अफशा ने अपने कज़न सारिम को कॉल की और कहा, सारिम मैं तुमसे शादी नहीं करना चाहती, तुम शादी से इनकार कर दो। सारिम ने कहा, मैं माँ बाप की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ नहीं जा सकता। अफशा ने कहा, मैं तुम्हारे साथ ज़िंदगी भर नहीं रह सकती। सारिम ने कहा, अफशा तुम खुद इनकार कर दो, मैं तो कुछ ना कहने वाला। अफशा ने जब देखा कि इसकी कोई बात नहीं मान रहा, तो अफशा ने खुदकुशी करने के लिए घर में पड़ी मेडिसिन की काफ़ी सारी टैबलेट खा ली और इसको अस्पताल ले गए। डॉक्टर्स ने मैदा वाश किया और जान बच गई। अफशा ने अपनी माँ के सामने हाथ जोड़े, मम्मा मुझ पे रहम करो, मैं इस जाहिल इंसान के साथ नहीं रह सकती, वो भी गांव में। माँ ने कहा, बेटी सोच लो, हम सब जानते हैं कि वो बहुत अच्छा लड़का है, क्या हुआ वो इतना पढ़ा लिखा नहीं है और वो गांव में रहता है। लेकिन वो लड़का तो अच्छा है ना। अफशा के ना चाहते हुए भी अफशा की शादी सारिम के साथ करवा दी गई। अफशा ने बस समझ लिया कि ज़िंदगी बर्बाद हो गई और सारे ख्वाब ख़त्म हो गए और सब खुशियाँ जला दी गई। सब कुछ एक जाहिल इंसान के हवाले हो गया। सारिम तुम मुझसे शादी करना चाहते थे, शादी हो गई, लेकिन मुझे तुमसे नफ़रत है। सारिम ने मुस्कुराते हुए कहा, ठीक है अफशा, आप इतना गुस्सा क्यों कर रही हैं। अफशा ने कहा, तुमने मेरी ज़िंदगी तबाह कर दी। सारिम सारिम ने एक डबिया खोली, इसमें चमकती हुई अंगूठी थी। सारिम ने वो डिबिया अफशा के सामने रख दी। यूं जिंदगी का सफ़र शुरू हुआ। अफशा का दम घुटने लगता सारिम के साथ। सारिम देखने में खूबसूरत था, बस ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं था, डिसेंट सा भी नहीं था। अफशा मॉडर्न सी लड़की थी। सारिम रात को थका हारा आता। अफशा बस खामोश सी अपनी दुनिया में गुम रहती और इसकी कोई परवाह नहीं करती। सारिम भी अफशा को कुछ ना कहता। घर आकर खाना बनाता, अफशा को खाना देता। अफशा पत्थर दिल थी, न घर की सफाई करती, ना वो कभी सारिम के कपड़े सफाई करती। सारिम अपने सारे काम खुद करता। साल गुजरता गया। सारिम अफशा की बेरुखी बर्दाश्त करता। अफशा को यूं लगता कि ये तो एक बुद्धू इंसान है जो मेरे पल्ले पड़ गया है। सारिम चूँकि एक मर्द था, वो औरत पे हाथ उठाना मर्द की शान के खिलाफ समझता था, फिर इस पे हाथ उठाना जो हमसफ़र हो। सारिम ने एक दिन कहा, अफशा तुम अपना ख्याल क्यों नहीं रखती हो। पागल, देखो रंग कितना धीमा पड़ गया, तुम्हारे बाल देखो कितने रूखे से हो गए हैं। अफशा हर वक्त नाराज़ रहती। अफशा मैं यूं ऐसे आपको नहीं देख सकता। लेकिन अफशा खामोश बैठी रहती और सारिम की बातें सुनती रहती। अफशा हैरान थी कि इतनी बेरुखी पे भी इतना प्यार करता है। इसकी दोस्त ने कहा, सारिम अच्छा इंसान है, इसकी कदर करो। अफशा ने कहा, वो मुझे इम्प्रेस कर रहा है,
اس کی دوست نے کہا، افشاں میری بات سنو، قسمت والوں کو ایسے ہمدرد ہم سفر ملتے ہیں، سارم کو عزت دو۔ رات کو سارم گھر آیا، ہاتھ میں گلاب کا پھول تھا۔ افشاں کرسی پہ بیٹھی ہوئی تھی اپنے گارڈن میں، ہلکی سی ہوا چل رہی تھی اور شام کا وقت تھا، ہلکی سی روشنی بھی تھی۔ سارم گھٹنے کے بل بیٹھ گیا، گلاب کا پھول افشاں کو دیا، مسکراتے ہوئے کہنے لگا، ہیپی برتھ ڈے افشاں۔ افشاں نے کہا، تم کو کیسی یاد؟ میرا آج برتھ ڈے ہے۔ سارم نے کہا، ہم سفر ہوں آپ کا افشاں۔ پیپرز نکالے، ایک لفافے سے کہا۔ افشاں کا ہاتھ پکڑ کر کہنے لگا، افشاں جانتی ہو یہ پیپر کس چیز کے ہیں؟ افشاں کا دل دھڑکنے لگا، کیا ہے یہ سارم؟ سارم نے کہا، یہ ہم دونوں کی خوشی ہے افشاں۔ افشاں سوچ میں پڑ گئی کہ آخر اس میں کیا ہے۔ افشاں نے کہا، بتاؤ سارم یہ کیا ہے؟ سارم نے پیار بھرے لہجے میں کہا، یہ ہمارے نئے گھر کے پیپرز ہیں، میں نے گھر لیا ہے تمہارے لیے اور تمہارے نام کیا ہے۔ افشاں کو یقین نہیں ہو رہا تھا۔ افشاں نے کہا، اور دیکھا کہ وہ تو نئے گھر کے پیپرز تھے۔ افشاں ایک چیز مانگوں؟ افشاں نے ہاں میں ہاں سر ہلا دیا۔ افشاں ہمیشہ خوش رہنا، جانتی ہو تم پری سی ہو، معصوم سی، بہت پیاری ہو تم، میں بہت خوش نصیب ہوں کہ تم جیسی ہمسفر ملی۔ افشاں کو سمجھ نہیں آ رہا تھا اب وہ کیا کرے، کہ کتنا اچھا انسان ہے اور وہ کتنا سلوک کیا میں نے سارم کے ساتھ۔ یہاں سارم کی بے پناہ محبت، 2 سال میں اس کو اگنور کرتی رہی، سارم پھر بھی مجھے چاہتا رہا۔ رات بھر افشاں خواب دیکھتی رہی کہ کل سارم کے لیے ناشتہ بناؤں گی، سارم کو اب دنیا کی ہر خوشی دوں گی، سارم کو اب کبھی اداس نہ ہونے دوں گی۔ رات بیت گئی، افشاں اٹھی، ناشتہ تیار کیا، بہت خوش تھی اور سارم کے اٹھنے کا انتظار کرنے لگی۔ ٹائم گزر گیا، سارم نہ اٹھا۔ افشاں کمرے میں گئی، محبت سے آواز دینے لگی، سارم، سارم، اٹھ جائیں، میں نے آپ کے لیے ناشتہ تیار کیا ہے۔ افشاں نے دیکھا کہ سارم کا جسم تو ٹھنڈا پڑ چکا ہے۔ افشاں نے آگے بڑھ کر دیکھا، سارم کے بستر پر خون پڑا تھا، منہ پر بھی خون لگا ہوا تھا۔ افشاں چیخنے لگی، زور زور کر آوازیں دینے لگی، سارم اٹھ جائیں، یہ کیا ہوا ہے آپ کو؟ سارم اٹھو نا، محلے والے اکٹھے ہو گئے، ہسپتال لے گئے، ڈاکٹرز نے چیک کیا تو دیکھا سارم۔ ڈاکٹر نے کہا، میں نے کہا تھا اسے اپنا خیال رکھو، اپنا علاج کرواؤ، کسی کو ساتھ لے کر آؤ، لیکن شاید یہ جینا ہی نہیں چاہتا تھا۔ افشاں نے روتے ہوئے کہا، کیا تھا ان کو؟ سارم کو۔ ڈاکٹر نے آہ بھری اور کہنے لگا، سارم کو پچھلے 1.5 سال سے بلڈ کینسر تھا، شاید اس کا خیال رکھنے والا کوئی نہیں تھا۔ مجھے اکثر کہتا تھا، ڈاکٹر صاحب میں کس کے لیے جیوں، کوئی ہے ہی نہیں جو مجھے اپنا کہہ سکے۔ کوئی نہیں ہے جو مجھے محبت سے پوچھے دن کیسا گزرا۔ رات کو کمرے میں اکیلا درد سے تڑپتا رہتا ہوں، لیکن کوئی نہیں ہے جو میرا درد سمجھے۔ افشاں زمین پہ گری، سارم یہ کیا کیا تم نے؟ سارم مجھے معاف کر دو، سارم میں پاگل ہو گئی تھی، سارم نہ جاؤ نا مجھے چھوڑ کے، سارم میں مر جاؤں گی، سارم تمہارے بنا۔ سارم کی لاش سامنے پڑی تھی، جو زندگی میں شاید افشاں کی محبت کو ترستا رہا۔
افشا سارم کے چہرے کو ہاتھوں میں لیے چیخ چیخ کر رو رہی تھی، لیکن شاید کہ اب محبت کا وقت ختم ہو چکا تھا۔ سارم ہمیشہ کے لیے افشا کو آزاد کر گیا تھا۔ افشا کو تو بس اتنا ہی کہنا ہے کہ کسی کے جذبات سے مت کھیلو، کسی کو اتنا نہ ستاؤ کہ وہ مر جائے۔ انا میں محبت کے لمحوں کو نہ جلا دینا، چھوٹی سی زندگی ہے، نہ جانے کب بچھڑ جائے۔ جب موت آ گھیرے محبت بانٹتے رہو، کسی کے مرنے کے بعد پچھتاوے سے اچھا ہے کہ کسی کے ساتھ بہت اچھا سلوک کرو اور زندگی خوشی خوشی گزار دو۔ اگر کہانی پسند آئی ہو تو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور نوٹیفیکیشن کو آن کریں۔ شکریہ۔